امام بھی ہیں اور مدرس بھی ہیں، انہی کو دعوت دی جاتی ہے کہ قاری صاحب، قاری کلیم احمد صاحب تشریف لائیں اور قرآن پاک کی تلاوت کے ذریعے سے سامعین کے قلوب کو مجلا اور مقفع فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وإذ قال إبراهيم رب اجعل ويعلمهم الكتاب
ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.